بتاتے ہو ہمیں تم ہم دیکھیں کہ کس طرح ہٹاتے ہو ہمیں تم کس حاکم و جابر سے ڈراتے ہو ہمیں تم اب نام نہ لینا کسی حاکم کا دوبارہ دریا ہے ہمارا دریا ہے ہمارا اب خاص کا نارا ہے علمدار کا نارا دریا ہے ہمارا دریا ہے ہمارا اب سے علمدار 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 اب سے علمدار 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 اب سے علمدار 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 ہوں مگر سن لے سبھی دشمن جانی پانی مجھے پینا نہیں لے جانا ہے پانی ہائے میرے معصوموں کی وہ بھی نہ